بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین وزیراعظم پاکستان عمران خان کی کرونا وائرس لاک ڈاؤن مستحقین کو راشن تقسیم کرنے کی اصل کہانی بیان کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ایم این اے وفاق اور پاکستان کی مشہور و معروف شخصیت ڈاکٹر عامر لیاقت حسین آئیے سن رہے ہیں ڈاکٹر صاحب میں صرف یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ یہاں بیٹھ کے راشن پیک کریں صرف ایک بات دیکھیں آپ وفاق میں ڈاکٹر صاحب وفاق کس وقت گرانٹ دے گی جب ڈیلی بیسس کا طبقہ اپنے بچوں کی بھوک دیکھ کے باہر آ جائے گا اس کے بعد گرانٹ کا اعلان ہوگا کس وقت ہوگا لوگ تو اب بھوک اب تو سات دن سے اوپر ہو گیا ڈاکٹر صاحب دیکھیں اس وقت اتنی خوفناک صورت حال ہے کہ اگر اب بھی گرانٹ کا اعلان نہیں ہوا اور اب بھی اگر لوگوں کو فوری طور پر پیسے نہیں دیے گئے تو یہاں پر آپ تو پتہ نہیں کیا دیکھ رہے ہیں اور کیا منظر نامہ ہے مجھے تو یہاں پر افراتفری نظر آ رہی ہے مجھے لگ رہا ہے کہ لوگ گھروں میں نہیں بیٹھیں گے باہر نکل آئیں گے تو ڈاکٹر عمران خان تو آپ کی پارٹی کے ہیں آپ ایم این اے ہیں سر میں روز کہہ رہا ہوں مجھے سوشل میڈیا پر گالیاں پڑنی شروع ہو جاتی ہیں میں اگر کوئی بات سمجھا رہا ہوں میں کہہ رہا ہوں کہ اس کو اس طرح سے کرنا چاہیے تو نہیں سن رہے گندی گندی گالیاں دے رہے ہیں جبکہ حقوقی اصولی طور پہ ہونا چاہیے تھا کہ منتخب اراکین وہاں پر بیٹھے ہوتے اب دو دن سے وہاں پر اسد عمیر اور یہ خسرو بختیار بیٹھے رہے سے پہلے وہاں پر حفیظ شیخ اور وہ بیٹھے تھے علی ظفر اب مسئلہ یہ کہ آپ جب منتخب اراکین سے پوچھیں گے تو وہ بتائیں گے نا منتخب اراکین گراؤنڈ پر ہیں آپ مجھے گراؤنڈ پہ دیکھ رہے ہیں مجھے پتا ہے اس وقت کیا پریشانی ہے میں جانتا ہوں اس میں کیا پریشانی ہے مجھ سے پوچھے نا ڈاکٹر صاحب بھوک کے بعد پتہ نا آدمی کو نظر کچھ نہیں آتا نہیں آتا نظر میں جب کہہ رہا ہوں مجھ سے پوچھے میں بتاؤں کہ خان صاحب یہاں تشریف لائیے خان صاحب یہاں بھجوائیے یہ ہونا چاہیے وہ بات نہیں کرنے دے رہے بلکہ جب بات کرو تو گالیاں دینا شروع کر دیتے ہیں گندی گندی گالیاں مادر پتر آزاد گالیاں تو آپ مجھے بتائیں کیا بات کریں انسان کیسے کرے یعنی میں آپ کی باتوں سے اندازہ لگا لوں کہ بھلے کوئی بھوک سے مر جائے وفاق کی طرف سے کچھ نہیں ملنے والا میں آپ کو بتاؤں ہمیں 250 بیگ ملنے تھے ابھی سنیے گا ڈھائی ہزار کا یہ لائن ایریا پتا ہے کتنا ڈاکٹر صاحب آپ کا 250 پر ایم این اے پر ڈسٹرکٹ 250 وہ بھی نہیں ملے 4.5 کروڑ کی آبادی ہے وہ بھی نہیں ملے ابھی تک ہم کہاں سے جمع کریں ان کو اندازہ نہیں ہم کتنے برے حالات میں 14 سیٹیں دی ہم نے یہ پورے شہر نے کراچی نے تو مقصد ہی کہ اگر یہ مل کر کام نہیں کریں گے تو کیسے ہوگا 250 بیگ سے کیا ہوگا آپ کتنے بنا رہے ہیں ہم کتنا بانٹیں 6000 بیگ روزانہ بانٹ لیں گے 6000 تو بانٹ رہے ہیں آپ بند تو یہاں پہ کوئی 10000 سے بھی زیادہ رہے نا آپ ایک رات میں بنا رہے ہیں آپ سوچیے آپ کو کب دینا پڑ رہے ہوں گے اور یہاں پر نہیں ہے ہم کیا کریں مجھے بتائیں میں خود کتنا پریشان ہوں میرا لائن ذریعہ آپ نے دیکھا ہے جیٹ لائن اے بی سینئر لائن جو برزٹا لائن جیکب لائن وہاں پہ لوگ رو رہے ہیں مارٹن کوارٹر سے جمشید کوارٹر سے جمشید ایسٹ سے جمشید ویسٹ سے ویسے ہی گھروں پر تلوار لٹک رہی ہے ان کو کھانے کو کچھ نہیں مل رہا میں کیا کروں مجھے بتائیں میں کہاں سے جمع کروں میں کہاں سے لے کر آؤں میں کیا لوگوں کو خیرات صدقہ کب تک کھلاتا رہوں میں سیدوں کو تو نہیں کھلا سکتا خیرات صدقہ نہیں کھلا سکتا میں وہ کھجور تھکوا دی تھی رسول اللہ نے حضرت امام حسن کی آخ تھوک دو ہم صدقہ نہیں کھاتے تو سادات کا کیا قصور ہے سادات کو کیسے دیں گے آپ یعنی ہم فاتحہ پڑھ لیں وفاق کی طرف سے بس میں یہ آپ کو درد اپنا بیان کر رہا ہوں مجھے اندازہ تھا میں نے آپ کو تنگ کیا سو نہیں پڑھے لیکن یہ درد ایک ہے اب کیا کریں آپ بھی درد کا شکار ہیں میں بھی درد کا شکار ہوں ڈاکٹر صاحب آپ اپنا کام جاری